बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अमेरिका और ईरान के दरमियान जो मुज़ाकरात का दूसरा दौर इल्तवा का शिकार हो चुका है और ईरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए बैठने के लिए इनकार कर दिया है। ये बहुत अहम डेवलपमेंट है और इसकी नौबत आखिर क्यों आई कि आखिर ईरान ने एक पीस प्रोसेस की तरफ जाने से इनकार क्यों किया और आखिर ऐसी क्या वजह बनी कि पाकिस्तान की जो सालिसी की कोशिश है वो बज़ाहिर अभी तक कारगर साबित नहीं हो पा रही। इस हवाले से आज बात करते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये है जो हम सबको ज़हन में रखना चाहिए कि ईरान ने जिस दिन से मुज़ाकरात के लिए हामी भरी, उस दिन से ईरान ये बहुत वाज़ेह तौर पर कहता आ रहा है कि हमें अमेरिका के जो इंटेंशंस हैं, जो उसकी नीयत है, उसके ऊपर हमें डाउट्स हैं और लगता ऐसे है कि माजी की तरह इस दफ़ा भी अमेरिका अपनी जो रविश है, वो जो पुरानी आदत है धोखा देने वाली, उसको बरकरार रखेगा और अगर वो बरकरार रखेगा तो यकीनन फिर पाकिस्तान के पास ईरान के पास कोई जवाज़ नहीं रहता कि वो मुज़ाकरात की टेबल पर दोबारा बैठे। जब पिछली दफ़ा जो सेशंस हुए, पहला जो सेशन था, उसमें जब यही वो बात थी जो मैं बारहा अपनी वीडियोस में कहता आ रहा हूँ आपसे कि ईरान गारंटीज़ मांग रहा है। गारंटीज़ किस चीज़ की हैं? यानी आपका जो मदे मुकाबिल है, जिसके साथ आपका रोला चल रहा है और जिसके साथ आपके मसाइल हैं और जिसके साथ आपकी जंग है, उस जंग से निकलने के लिए आपका जो दुश्मन है या आपका जो फरीक है, वो उसकी एक आदत है। वो ऐसी आदत है कि वो जिरगे को नहीं मानता। यानी हमारे यहाँ जिरगे का कॉन्सेप्ट ये है कि जिरगे में जो बात की जाती है उसका वो पास रखता है और जिरगे में मौजूद लोगों की इज़्ज़त का ख्याल रखता है। अब पाकिस्तान ने भरपूर कोशिश की कि अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई मामलात को किसी हद तक सुलझा दिया जाए, लेकिन एक तरफ तो सीज़ फायर की बात होती है और दूसरी तरफ जो अमरीकी बदमाशी है वो किसी भी तरह से कम नहीं होती नज़र आती। ईरान के बहरी जहाज़ों के ऊपर हमला किया जाता है सीज़ फायर के दौरान, फिर वीडियो जारी की जाती है कि जी ये जहाज़ तो हमारे पास हैं। फिर आप ये समझें कि अबनाए हुर्मुज़ का जो कंट्रोल है उसकी नाकाबंदी कर ली जाती है और ईरानी जहाज़ों को वहाँ आने जाने से रोकने की कोशिश की जाती है। तो इस पूरी तनाज़ुर में और फिर ईरान की न्यूक्लियर इनरिचमेंट के ऊपर आपका मौक़िफ़ यानी अमेरिका का मौक़िफ़ ये सामने आता है कि जो कुछ इनरिच हुआ है वो हमारे हवाले करें और उसको हम ज़ाया कर देंगे। तो ये किस किस्म की कोशिश है या मुज़ाकरात किस तरह किए जा सकते हैं? तो ईरान इस वक्त जो जिस वजह से अमेरिका की बात मानने से इनकारी है, तो वो यही है कि आप अपनी सॉवरेनिटी के ऊपर, अपनी जो खुद मुख्तारी के ऊपर तो समझौता नहीं कर सकते। यानी मेरा दुश्मन मेरे सामने बैठ के मुझे धोखा देने की कोशिश करता है और मैं उसकी हर बात पे राज़ी होता जाऊँ सिर्फ़ इस वजह से कि यार हाँ, आप हमारे ऊपर हमला ना करें। ईरान ने जितना नुकसान करवाना था अपना करवा लिया है। मगर आप ताकत की बात करते हैं ना, तो ये बड़ा ज़बरदस्त स्टेटमेंट है जो ईरान के पासदारान इनकलाब की तरफ से भी, उनकी दीगर लीडरशिप की तरफ से भी सामने आया है कि जब तक हमारा एक फ़ौजी, एक सिंगल सोल्जर भी बाकी रहेगा, हम अपना दिफा करते रहेंगे। और ये उनका एक कस्टम है। आप ख़ामनाई साहब की वीडियोज़ आपने देखी होंगी सोशल मीडिया पे, किस तरह छोटे छोटे बच्चे उनको आकर अपनी शहादत की बात करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि उन ईरान के जो लोग हैं, उन माँओं ने उन बच्चों को घुट्टी में शहादत का दर्स दिया है, उनको बताया है ये क्या है, इसका रुतबा क्या है, इसका मकाम क्या है। तो इस सारी सिचुएशन में अब जो हालात बन चुके हुए हैं, लगता ऐसे है कि ये मुज़ाकरात उस वक़्त तक नहीं हो सकते जब तक अमेरिका अपने रवैये में लचक पैदा नहीं करता। और वो लचक क्या है, बारहा आपको बता चुका हूँ। उसके बाद ये दोबारा ये समझने की ज़रूरत है कि जब आप किसी के साथ नेक नीयती के साथ मुज़ाकरात करते हैं, उसमें और धौंस और धमकी और बदमाशी के साथ जो मुज़ाकरात होते हैं या जिरगा होता है, उसमें बहुत फ़र्क होता है। तो यही वो फ़र्क है जिसको समझने की ज़रूरत है। आम सादे से लफ्ज़ों में मैंने आपको बता दी है। अब
آگے کیا ہوگا؟ آگے جو سچویشن اس وقت تک ہے جب تک میں آپ سے بات کر رہا ہوں، دیکھیں لمحہ بلمحہ بدلتی صورتحال ہے، حتمی کوئی بھی چیز نہیں ہے کہ آپ اس پہ کہہ سکیں کہ یہ اب فائنل ہو گیا ہے، لیکن ایران نے بڑے واضح طور پر پاکستان کے پرائم منسٹر کے ساتھ کل محمود پزشکیان جو ایرانی صدر ہیں ان کی بات ہوئی، اس سے پہلے اسحاق ڈار صاحب کی اور عباس عراقچی صاحب کی بات ہوئی، لیکن رزلٹ کیوں نہیں نکل رہا؟ رزلٹ اسی بات سے نہیں نکل رہا، دونوں جانب سے پاکستان نے بھرپور کوشش کی کہ ہم ثالثی تو ہے، لیکن ایران یہ کہتا ہے کہ ہم آپ کی بات کو ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن جن دوسرا فریق ہے اس کو یہ بات ضرور سمجھائیں کہ ہم اپنی خود مختاری کا سمجھوتا تو نہیں کر سکتے، ہم اپنے اوپر انویڈ کی ہوئی ایک جنگ، مسلط کی گئی جنگ کو جائز تسلیم کر لیں، اور جو وہ امریکہ صاحب بہادر یا اسرائیل سوچتا ہے اس کی ہر بات کو ہم مان لیں۔ جنگ شروع اسی وجہ سے ہوئی تھی کہ آپ نے ایک غلط جو قیاس لگا کر، ایک غلط چیز کو بنیاد بنا کر مذاکرات کے دوران ایران پہ حملہ کیا، اور اس حملے کے نتیجے میں آپ نے معصوم اسکول کے بچوں کو، اسپتالوں کو، یونیورسٹیز کو اور انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا، اور اس نشانہ بنانے کے بعد اب جب آپ کا اپنا مطلب آپ کو نقصان، آپ کو جب ریزسٹنس فیل ہوئی ایران کی طرف سے، جب وہ حملے ہوئے، تو اس کے بعد آپ کو یہ لگا کہ جو آپ کے گلف کے اتحادی ہیں، جو عرب ممالک ہیں، ان کو نقصان پہنچ رہا ہے، تو آپ نے جنگ بندی کر کے ساتھ اپنی بدماشی کو پھر بھی ترک نہیں کیا، اور آپ نے اپنی اس منطق کے اوپر قائم رہے، اور ایک طرف آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف آپ پھر حملہ کرتے ہیں، پھر آپ اپنی مرضی کی مطالبات جو ہیں، ایران نے جو مطالبات 10 نکاتی پیش کی ہیں وہ ان سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں، اور بڑے جائز، بڑے آپ کہہ لیں کہ کسی بھی ایک انڈیپینڈنٹ ملک کے لیے وہ نارمل ایک جائز مطالبات ہیں، ان کا احترام یقیناً کرنا چاہیے، لیکن اس وقت ایران کی طرف سے بہت واضح ہے کہ کوئی دھمکا کر کسی غیر منطقی مطالبات جو ہیں ان کو پورا نہیں کروایا جا سکتا، اور ابھی تک پاکستان کی طرف سے بھرپور کوششیں جاری ہیں کہ شاید معاملہ کسی طریقے سے آگے بڑھ سکے۔ اگر مثال کے طور پر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس کا جو آسان سا جواب ہے وہ یہی ہے کہ پھر آپ اس جنگ کو آگے پھیلتا ہوا دیکھتے ہیں، اور جو اس وقت تک میری رائے نہیں ہے، جو انٹرنیشنل بڑے بڑے انالسٹ ہیں، جو سمجھدار لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ پھر پوری دنیا کی جنگ ہوگی۔ پھر آپ یہ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ صرف ایران تک محدود یا امریکہ تک محدود بات نہیں ہوگی، اس میں پھر آپ کو رول نظر آئے گا اپنا روس کا، آپ کو رول نظر آئے گا چائنا کا، آپ کو پھر ان بلاکس کا رول نظر آئے گا جو اس سے پہلے خاموش ہیں۔ تو خدا نخواستہ کسی بڑے سانے سے بچنے کے لیے امریکہ تو ایک بے لگام گھوڑا ہے، یا وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اپنے آپ کو امریکی حکومت جو ہے وہ پوری دنیا کا ٹھیکیدار سمجھتی ہے۔ وینزویلا کے صدر کو اٹھا کے لا کر آپ نے یہ ایک نئی تاریخ رقم کر کے یہ سوچا کہ شاید آپ ایران کے لوگوں کو بھی اسی طرح یرغمال بنائیں گے اور اپنے مطالبات ان کے سامنے رکھیں گے، اور آپ کا جب دل چاہے گا آپ بات کریں گے، جب دل چاہے گا آپ بات نہیں کریں گے۔ تو یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ خطہ ایک دفعہ پھر جو ایسکلیشن کی طرف جا رہا ہے، اور امریکہ کا اگر یہی رویہ رہا تو اس کے جو ہے نا اثرات وہ بہت زیادہ منفی اثرات مرتب ہونے کے امکانات ہیں، اور پورے ریجن کو، خاص طور پر جس طرح پاکستان جیسا ایک ملک ہے یا دیگر ممالک جو پڑوس میں ہیں، وہ اس سے بری طرح متاثر ہو رہے ہیں، اور اگر یہ ایسکلیشن اسی طرح جاری رہتی ہے تو یقیناً آپ کو آئندہ آنے والے دنوں میں اس کے جو اثرات ہیں، جو اس ایسکلیشن کے، وہ بہت زیادہ ہوں گے۔ انفلیشن میں اضافہ ہو رہا ہے، اور جو ایک کیوٹک سچویشن ہے اس کی وجہ سے دنیا بھر کی تمام مارکیٹس جو ہیں وہ مندے کا رجحان کی طرف بڑھ رہی ہیں، اور ہمارے ہاں تو لاک ڈاؤن ہے، اور لاک ڈاؤن کے ساتھ ساتھ جو پیٹرولیم پروڈکٹس ہیں ان کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں، تو حالات بہت نازک موڑ پر پہنچ چکے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امریکی جو حکام ہیں، جو اس
امریکہ جیسے ملک پر مسلط ہیں، جن کے فیصلوں سے دنیا پوری کے جو فیصلے ہیں وہ جڑ جاتے ہیں، ان کو ہدایت دے اور ایران اور امریکہ کے درمیان جو ہے معاملات کسی نتیجے پر پہنچ سکے۔